جب آپ کو انٹری ملے پیراڈائز کی سوسائٹی میں تو آپ اس کے اسٹینڈرڈ پر وہاں رہ سکیں. کیونکہ قرآن میں دیکھیے کئی باتیں اسی سے آئی ہیں. مثلا یہ کہ جنت میں نوسنس نہیں ہوگا, جنت میں شورغل نہیں ہوگا, جنت میں سیلف انٹرسٹ نہیں ہوگا, جنت میں ہیٹ نہیں ہوگا, جنت میں وائلنس نہیں ہوگا. یہ ہوگا کریکٹر جنت والوں کا. تو آپ اس طرح کین بن جاتے ہیں کہ آپ ٹوٹ ٹوٹ کر اپنے اندر وہ صفات پیدا کرتے ہیں جو وہاں جو جنت میں انٹری کے لیے آپ کو ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ بنائے.